अस्सलाम वालेकुम। दूसरा रुख में खुशामदीद। मैं हूं सैयद समर अब्बास। नाजरीन, आज के शो में हम 3 स्टोरीज़ पर बात करेंगे। सबसे पहले सेगमेंट में हम बात करेंगे रमज़ान शुगर मिल्स में भारतीय मुलाजमीन की मुबैना मौजूदगी से मुतालिक। शो के दूसरे सेगमेंट में हम बात करेंगे पंजाब में रेंजर्स के ऑपरेशन से मुतालिक, जबकि तीसरे सेगमेंट में हम बात करेंगे लंदन में पाकिस्तान और भारत के दरमियान ट्रैक टू डायलॉग से मुतालिक। सबसे पहले हम बात करेंगे रमज़ान शुगर मिल्स में मुबैना तौर पर भारतीय मुलाजमीन की मौजूदगी के मामले पर। गुज़िश्ता रोज़ पाकिस्तान अवामी तहरीक के सरबरा डॉक्टर ताहिरुल कादरी साहब ने इल्ज़ाम आयद किया है कि शरीफ ख़ानदान की जो है शुगर मिल है रमज़ान शुगर मिल, उसमें 300 से ज़ायद भारतीय मुलाजमीन काम कर रहे हैं। उन्होंने ताहिरुल कादरी साहब ने 50 मुलाजमीन की जिनकी शहरियत भारत की बताई जाती है उनकी एक फहरिस्त भी जारी की है, और उनका ये भी दावा है कि मज़ीद जो तफसीलात हैं वो भी जारी की जाएंगी वक्त के साथ साथ। और एक अहम बात कल ये हुई कि जब ताहिरुल कादरी साहब प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे, उस प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान ताहिरुल कादरी साहब ने ये कहा कि अब जो मैंने इंकशाफ कर दिया है कि पंजाब में जो शुगर मिल है रमज़ान शुगर मिल्स, उसमें जो इंडियन लोग उसमें काम कर रहे हैं। इससे मुतालिक इस इंकशाफ के बाद ताहिरुल कादरी साहब ने कहा कि अब आग लगा दी जाएगी रिकॉर्ड को वहाँ पर। और इसी दौरान उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान ही हमने देखा कि खबरें चलना शुरू हो गई मीडिया पर कि चिनियोट में रमज़ान शुगर मिल्स में आतिशज़दगी की खबरें चलना शुरू हो गई कि वहाँ पर आग लग गई है। क्या ये एक हादसा था या फिर या महज इत्तेफाक था या फिर कोई साजिश थी? इस पर बात करने के लिए हमने आज कमिटमेंट ली थी अब्बास शरीफ साहब से, जो कि MD भी हैं इस शुगर मिल के, लेकिन कमिटमेंट के बावजूद वो शो में नहीं आए। उन्होंने बात करने से इनकार कर दिया। जबकि इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं खुर्रम नवाज गंडापुर साहब, जो कि रहनुमा हैं पाकिस्तान अवामी तहरीक के। बहुत शुक्रिया गंडापुर साहब हमें शो में ज्वाइन करने के लिए। ये क्या माजरा है सारा भारतीय मुलाजमीन की मौजूदगी से मुतालिक जो इंकशाफात किए ताहिरुल कादरी साहब ने, कितनी हकीकत है ये? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया आपने मौका दिया मुझे अपने व्यूज़ शेयर करने का। इन्होंने आना नहीं था, MD साहब ने इसलिए आना नहीं था कि बातें करना आसान होता है, हक़ाइक़ पेश करना ज़रा मुश्किल होता है। हम जब भी बात करते हैं हम हक़ाइक़ पे मबनी बात करते हैं, हक़ाइक़ आपके सामने लाएंगे और हक़ाइक़ के ही बेसिस पे बात करेंगे। अभी 3 कॉन्ट्रडिक्टरी स्टेटमेंट्स आई हैं। एक तरफ स्टेटमेंट आई है ऑल पाकिस्तान शुगर मिल्स एसोसिएशन की तरफ से कि जी भारतीय हों या फॉरेन एक्सपर्ट्स, इनका आना जाना एक रूटीन की बात है। दूसरी तरफ स्टेटमेंट आई है ये अब्बास शरीफ साहब के बेटे जो हैं, जो भी हैं, इनका नाम यूसुफ अब्बास शरीफ साहब, यूसुफ, इनकी स्टेटमेंट आई कि कोई भारतीय आदमी है ही नहीं। डिनाई किया उन्होंने, बिल्कुल जी, टोटली डिनाई किया। अब मैं आपके सामने एक ये पेपर रख रहा हूं। बल्कि गंडापुर साहब सिर्फ डिनाई नहीं किया बल्कि ये भी ऐलान किया है कि ताहिरुल कादरी साहब के खिलाफ फर्जाने का नोटिस उनको भेजा जाएगा कि उन्होंने झूठ बोला है। हम उसको वेलकम करेंगे और वी वुड लाइक कि वो हमको उस पर नोटिस दें। ये मैं आपके सामने एक डॉक्यूमेंट रख रहा हूँ और पढ़ के आपको सुना दूंगा। ये इसमें रमज़ान शुगर मिल्स जो है स्पॉन्सर है इस आदमी की। बिल्कुल, ये मौजूद है हमारे पास। ये सोशल मीडिया पे बहुत ज़्यादा वायरल हुआ है। ये जो वीज़ा फॉर्म है ये कोई नंबी श्रीधर साहब हैं जो कि इंजीनियर हैं भारत से। अच्छा। और बिल्कुल इनके जो स्पॉन्सर में लिखा हुआ है रमज़ान शुगर मिल्स इनकी स्पॉन्सर है। और जो सरकारी दस्तावेजात हैं उनके मुताबिक जो हम देख रहे हैं इनके वीज़ा फॉर्म पर जो एंट्री है वो 30 जुलाई 2015 की है और जो एग्जिट है इनका वो 10 अगस्त 2015 का है। जी, अब सवाल ये है कि शक वहाँ पैदा होता है जहाँ इबाम हो। या तो वो सिंपली कहते हैं कि हाँ जी हमारे पास इंडियन एक्सपर्ट्स आते हैं, ये उनके नाम हैं, फ़लाँ डेट्स पे वो आए और चले गए और उनसे ये काम लिया जाता है। इन्होंने फ्लैटली डिनाई कर दिया तो बज़ाते खुद वो झूठ है। दूसरी बात कि जब ये वीज़ाज़ इंडिया में इशू किए जाते हैं, क्योंकि मैं ख़ुद एक ब्यूरोक्रेट रह चुका हूँ, कोई भी वीज़ा इंडिया में जनरली नहीं इशू किया जाता जिसमें पुलिस वेरिफिकेशन से एग्जेम्पशन हो। अगर मेरी ये बात गलत है तो इंटीरियर सेक्रेटरी जो हैं या एडिशनल सेक्रेटरी इंटीरियर वो इस बात को डिनाई कर दें और कहें कि ये पुलिस रिपोर्टिंग जो है वो बहुत ही खास लोगों के लिए मुस्तस्ना उसे करार दिया जाता है, वरना वो बिल्कुल एग्जेम्प्टेड नहीं होती। और वो भी वेल नोन फिगर्स। आप हैरान होंगे कि ये अभी लाहौर में एक फेस्टिवल हुआ था
جس میں کہ بہت دنیا کے مشہور آرٹسٹ آئے ہوئے تھے. ایون they were not exempted from police reporting. یعنی people of the level of international fame. تو why is it that کہ ایک کلچرل فیسٹیول کے لیے آیا ہوا انٹرنیشنل فگر, اس کو تو آپ نے پولیس رپورٹنگ سے ایگزیمپٹ نہیں کیا, حالانکہ وہ ایک دن کے لیے آیا. لیکن یہ لوگ جو لگاتار ملٹیپل انٹری ویزاز پہ آ رہے ہیں, ان کو آپ نے پولیس ایگزیمپشن دی ہوئی ہے ٹوٹلی, اور اکراس دا کنٹری موومنٹ کی اجازت دی ہوئی ہے. دیکھیں نا, ایک آدمی آیا ہے, وہ ایک مل میں جائے, آپ گھوٹکی کی بھی اجازت دے رہے ہیں, کراچی جانے کی بھی دے رہے ہیں, سندھ میں بھی گھومنے کی اجازت دے رہے ہیں. اچھا, اس کو آپ کنیکٹ کریں ایک اور سٹوری کے ساتھ. اگر آپ کو یاد ہو, میں نے چند دن پہلے ایک سٹوری ریلیٹ کی تھی کہ بلوچستان میں اچکزئی فیملی کے ایک وزیر ہیں, جن کے بارے میں نادرا نے ایک لیٹر لکھا ہے چیئرمین نادرا کو کہ وہ غیر ملکیوں کو پاکستانی آئیڈینٹی کارڈ فورسفلی دلوا رہے ہیں. اچھا, اب اگر ایک یہ نادرا کا لیٹر ہے, میں اس وقت میرے پاس نہیں ہے, لیکن میں I can send it to you, آپ دیکھ لیجئے, یہ ڈی جی نادرا بلوچستان نے لکھا ہے. اچھا, اب اگر یہ لوگ چلیں یہاں پہ ایک بریک لیتے ہیں. خرم نواز گنڈا پور صاحب, بریک کے بعد ہمیں رانا ثناءاللہ صاحب ہمارے ساتھ موجود ہوں گے. ناظرین, یہاں پر ایک بریک لیتے ہیں, بریک سے واپس آ کر ہم بات کریں گے کہ حکومت کیا کہتی ہے, پنجاب حکومت کیا کہتی ہے کہ کیوں یہ لوگ یہاں پر آئے تھے, اور ہم پنجاب میں رینجرز کے آپریشن سے متعلق بھی بات کریں گے ایک چھوٹے سے بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. ہم شو میں جیسا کہ بریک سے پہلے بات کرتے ہیں رمضان شوگر ملز میں بھارتیوں کی مبینہ موجودگی سے متعلق, اس پر ہم آگے چل کر بات کریں گے. لیکن ابھی ہمیں جوائن کر رہے ہیں پنجاب کے وزیر قانون رانا ثناءاللہ صاحب, ان سے بات کرتے ہیں پنجاب میں رینجرز کے آپریشن سے متعلق. رانا ثناءاللہ صاحب, پنجاب میں رینجرز کا اختیار کیا ہوگا؟ 2 ماہ کے لیے انہیں وہاں پر بلایا گیا ہے, اختیارات کیا ہوں گے؟ کیا سندھ میں جس طرح کے اختیارات ہیں وہی اختیارات حاصل ہوں گے, یا کم ہوں گے, یا زیادہ ہوں گے؟ کیا تفصیلات ہیں اس کی؟ دیکھیں, سندھ میں جو رینجز کے اختیارات ہیں ان کے متعلق تو مجھے معلوم نہیں ہے, لیکن کراچی میں جو آرٹیکل 147 کے تحت جو ہے وہ تھرو اسمبلی ریزولوشن جو ہے وہ کراچی کا امن و امان جو ہے وہ رینجز کے سپرد کیا گیا ہے, اس کا مجھے اچھی طرح سے ادراک ہے. جی. تو پنجاب میں تو کوئی ایسے حالات نہیں ہیں کہ اس قسم کا جو ہے وہ اختیار دیا جائے یا اس مقصد کے لیے رینجز کو بلایا جائے. پنجاب میں جو ہے وہ دہشت گردوں کے خلاف, کالعدم تنظیموں کے خلاف جو ہے وہ ایک آپریشن لانچ ہے, جس کو ہیڈ جو ہے وہ کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹ کر رہا ہے. فرسٹ ایئر جو ہے وہ پولیس کا ہے. تو اس میں جو ہے وہ رینجز کی سپورٹ جو ہے وہ اس سے پہلے راجن کا آپ کے علم میں ہوگا کہ کچے کا ایریا تھا, بالکل, وہاں پہ بھی رینجز کو جو ہے وہ 7 دنوں کے لیے جو ہے وہ ریکوزیشن کیا گیا تھا. بعد میں پھر آرمی کی ضرورت محسوس ہوئی, آرمی نے بھی وہاں پہ آگے پھر پارٹیسپیٹ کیا. تو اب بھی جو مشکل ایریاز ہیں, اور خاص طور پہ جو پنجاب کے بارڈر ایریاز ہیں جہاں بھی اس وقت بھی آپریشن جو ہے وہ چل رہا ہے, تو ایسے ایریاز میں رینجرز کی سپورٹ جو ہے وہ کاؤنٹر ٹیررزم فورس جو ہے اسے ان آپریشنز میں جو ہے وہ حاصل ہوگی. تو اس مقصد کے لیے جو ہماری کیبنٹ کمیٹی ہے آن لا اینڈ آرڈر, اس نے یہ تجویز جو ہے یہ ایک پرپوزل کی صورت میں جو ہے وہ چیف منسٹر صاحب کو روانہ کی ہے کہ ایسے آپریشنز میں جو ہے وہ سی ٹی ڈی کے ساتھ جو ہے وہ رینجز کی جو ہے وہ سپورٹ دی جائے. صاحب, تجویز تو تقریباً مارچ سے زیر غور تھی, تو اتنا ٹائم کیوں لگ گیا اس کام کو مٹیریلائز کرنے میں؟ مارچ سے بالکل ہی زیر غور نہیں تھی. یہ ابھی جو ہے کوٹے کا آسان ہے, اور اس کے بعد پھر جو ان چیزوں کو نیشنل الیکشن پلان کو اور دوسری چیزوں کو بیف اپ کیا گیا ہے, تو اس وقت سے یہ محسوس کی گئی ہے. اور یہ تجویز ہم نے چیف منسٹر صاحب کو بھیجی ہے. اگر انہوں نے اس کو اپروو فرمایا تو یہ پھر اپیکس کمیٹی میں جائے گی, اور اپیکس کمیٹی اس بات کا تعین کرے گی کہ اس قسم کے آپریشن جن میں سی ٹی ڈی اور رینجرز ہوں گے وہ کن ایریاز میں ہوگا, کہاں پہ ہوگا, اور سرحد کی ڈیوریشن جو ہے وہ 60 days ہے کہ اس میں اپنا کام مکمل کریں.
لیکن اس میں کمی یا بیشی جو ہے وہ ہو سکتی ہے۔ رانا صاحب، ایک اور بڑی اہم بات ہے، پنجاب میں کا جب ذکر آتا ہے تو کالعدم تنظیموں کی بات ہوتی ہے، یہاں پہ لشکر جھنگوی کی بات ہوتی ہے، تو کیا بلا امتیاز کارروائی ہوگی یا پھر مخصوص علاقوں کے اندر جہاں دہشت گرد چھپے ان کے خلاف کارروائی ہوگی؟ کیا جو دہشت گرد تنظیمیں ہیں، کالعدم تنظیمیں ہیں، ان کے خلاف بھی کیا کارروائی ہوگی؟ دیکھیں، دہشت گرد تنظیمیں جو ہیں ان کے خلاف پنجاب میں جتنی بھرپور کارروائی ہوئی ہے اور جس قدر ان کی جو مین لیڈرشپ ہے اس کو گرفتار یا ہلاک کیا گیا ہے، میرا خیال ہے کہ اس قسم کی مؤثر کارروائی جو ہے وہ پورے پاکستان میں کہیں اور نہیں۔ لیکن آپ تھوڑا سا کنفیوز کرتے ہیں اس کالعدم تنظیموں کو جہادی تنظیموں کے ساتھ۔ ہمارا جو فوکس ہے وہ ان تنظیموں کے خلاف ہے جو دہشت گردی میں ملوث ہے۔ اگر کوئی آدمی یا کوئی تنظیم دہشت گردی میں ملوث نہیں ہے اور ادروائز کوئی اس کے اوپر جو ہے وہ اقوام متحدہ کی آبزرویشن ہے یا کوئی انٹرنیشنل آبزرویشن ہے، تو بہرحال وہ کنسرن جو ہے وہ علیحدہ سے ہے۔ ہمارا مقصد جو ہے وہ یا ہمارا آبجیکٹ جو ہے وہ کالعدم تنظیمیں جو دہشت گردی کے ان واقعات میں ملوث ہیں جس کا اس ملک اور قوم کو سامنا ہے، تو ان کے خلاف جو ایکشن والی بات ہے اس میں تو کوئی کمی نہیں بلکہ پرو ایکٹیو جو ہے وہ کام ہوا ہے پنجاب میں۔ وہ علیحدہ بات ہے کہ ہمارے جو سیاسی مخالفین ہیں انہیں جب کوئی اور بات نہیں ملتی تو کبھی وہ بھارتی ایجنٹوں کی بات شروع کر دیتے ہیں، کبھی وہ کالعدم تنظیموں کی بات شروع کر دیتے ہیں۔ تو رانا صاحب، کل جو طاہر القادری صاحب نے فہرست پیش کی ہے 50 لوگوں کی، ان کا یہ کہنا ہے کہ 50 انڈینز ہیں جو کہ رمضان شوگر ملز میں کام کر رہے تھے، تو کتنی صداقت ہے اس میں؟ حکومت کیا کہتی ہے؟ آپ وزیر قانون ہیں، سارے معاملات آپ دیکھ رہے ہیں پنجاب کے۔ میں آپ کو کیا بتاؤں، ہمیں یہ اس طرح کا رویہ یا الفاظ دوبارہ نہیں کرتے۔ یہ بڑا ہی گھٹیا اور گندا مولوی ہے یہ، اور اس کا آپ کو پتہ ہے کہ شروع سے یہ اس قسم کے جھوٹ بولتا رہا ہے۔ بار بار یہ چیزیں جو ہیں وہ ثابت ہوئی ہیں، اس کی ویڈیو ٹیپس جو ہیں وہ آپ سوشل میڈیا پہ پڑی ہیں کہ اس نے کس کس طرح کی نعوذ باللہ اللہ اور اللہ کے رسول کے متعلق جو ہے جو باتیں کی۔ لیکن رانا صاحب، کل جب طاہر القادری صاحب پریس کانفرنس کر رہے تھے انہوں نے یہ دعویٰ کیا کہ 50 ملازمین کی فہرست انہوں نے جاری کی، جو کہ انہوں نے کہا انڈین نیشنل ہے، 300 کی مزید ہے، اور اسی دوران ہم نے دیکھا کہ چنیوٹ میں رمضان شوگر ملز میں آگ لگ گئی۔ یہ جو آتش زدگی تھی یہ کوئی محض حادثہ یا کوئی اس میں سازش بھی آپ دیکھ رہے ہیں؟ پر آتش زدگی کے متعلق مجھے تو خیر پوری طرح سے علم نہیں ہے، لیکن بہرحال ایسا حادثہ جو ہے وہ ہو سکتا ہے۔ لیکن جہاں تک انڈینز کا معاملہ ہے، دیکھیں یہ ساری دنیا کو پتا ہے۔ آپ اس کے اوپر آپ میری بجائے آپ لیں جہاں ترین، یعنی مل میں جو وہ گیس ٹربائنز ہیں وہ جرمن سے بھی ملتی ہیں، رشیا سے بھی ملتی ہیں، انڈیا سے بھی ملتی ہیں، اور کہا یہ جاتا ہے کہ انڈین جو ٹربائنز ہیں وہ سستی بھی ہیں اور بہتر بھی ہیں۔ تو شوگر ملز میں جو وہ ٹربائنز لگتی ہیں وہ تقریباً ساری ملز میں یا اکثر میں جو ہے وہ انڈین ہے، اور جب انڈین کو چیز آتی ہے تو اس کے ساتھ اس کے انجینئر وغیرہ جو آتے ہوں گے۔ تو یہ مولوی جو ہے اس کو پتہ نہیں کس نے کیا پٹی پڑھائی ہے، یہ اس نے یہ بات کر دی ہے۔ چلیں یہ پوچھ لیتے ہیں، خرم نواز گنڈا پور صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے جان لیتے ہیں کہ کس کے کہنے پہ وہ کر رہے ہیں۔ خرم نواز گنڈا پور صاحب، رانا صاحب کہہ رہے ہیں کہ کسی کی پٹی پڑھانے پر یہ کر رہی ہے پاکستان عوامی تحریک کو طاہر القادری صاحب، آپ کے پاس کیا اس کی وضاحت ہے؟ سب سے پہلے تو رانا صاحب کو میں نے 1-2 دفعہ پروگرامز میں ریکویسٹ کیا کہ اس گھٹیا لینگویج مت استعمال کیا کریں، اور نارملی میرے ساتھ جب یہ پروگرام میں آتے ہیں تو گھٹیا لینگویج استعمال نہیں کرتے۔ آج چونکہ نہیں، I will not come to the point، چونکہ he has chosen to use this language۔ I would just like to say one thing، ان کی فیڈرل کابینہ کے وزیر کا باپ جو ہے چودھری شیر علی، اس نے رانا ثناء اللہ صاحب کو قاتل کہا ہے۔ تو یا تو وہ جھوٹا ہے، اگر وہ جھوٹا ہے تو رانا صاحب اس کو عدالت کیوں نہیں لے کر گئے، اور اگر وہ سچا ہے تو رانا صاحب اس کا جواب دے دیں۔ اب میں پوائنٹ پہ آ جائیں چونکہ ٹائم بڑا شارٹ ہے۔ میں اب پوائنٹ پہ آ جاتا ہوں نا۔ یہ وہی رانا ثناء اللہ صاحب ہیں جنہوں نے بیٹھ کے پروگرام میں مجھے کہا کہ گنڈا پور صاحب آپ مجھے خانہ کعبہ میں لے جائیں۔ یہ وہی رانا ثناء اللہ ہیں جنہوں نے یہ جھوٹ بولا کہ آپ کو جتنے ویپن لائسنسز چاہیے مجھ سے لیں۔ میں نے کہا کہ میں آپ لوگوں سے کیوں لوں، میں آپ کا کوئی منت کرنے والا ہوں۔ چلے پوائنٹ پہ آ جائیں خرم نواز گنڈا پور صاحب۔ بات یہ ہے کہ یہ ویزوں کی کاپیاں ہیں۔ اگر میں سمپلی ایک سوال پوچھتا ہوں کہ پھر ڈینائی کیوں کیا گیا رمضان شوگر ملز کی طرف سے کہ ایک بھی انڈین نہیں ہے؟ اب یہ کہہ رہے ہیں کہ انڈین ایکسپرٹ آتے ہیں، یہ ریگولر چیز ہے۔ میں دوسرا سوال پوچھتا ہوں کہ کیا پولیس رپورٹ سے نارمل لوگوں کو
ایگزیمپٹ کیا جاتا ہے. شرمیلا ٹیگور ایک دن کے لیے لاہور آئی تھی, صرف ایک کلچرل فیسٹیول اٹینڈ کرنے کے لیے, ان کو پولیس ایگزیمپشن نہیں دی گئی تھی. تو کیا یہ خصوصی طور پہ شفقت فرمائی گئی رمضان شوگر ملز پہ؟ اور اگر یہ خصوصی شفقت فرمائی گئی تو یہ کیوں شفقت فرمائی گئی؟ ٹھیک. اور جو میں بہت شکریہ خرم نواز گنڈا پور صاحب ہمیں شو میں جوائن کرنے کے لیے. میں چاہوں گا ثناء اللہ صاحب ان دو ٹائم کم ہے, بس اگلے شو کسی میں ہم بات کر لیں گے اس موضوع پر. بہت شکریہ خرم نواز گنڈا پور صاحب ہمیں شو میں جوائن کرنے کے لیے. رانا ثناء اللہ صاحب آپ کو بہت شکریہ ہمیں شو میں جوائن کرنے کے لیے. ناظرین یہاں پر لیں گے ایک بریک سے واپس آ کر ہم بات کریں گے لندن میں ہونے والی ٹریک ٹو ڈائیلاگ سے متعلق جو کہ پاکستان اور بھارت کے درمیان ہوئے ہیں. ڈو اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین. ایک ایسے وقت میں کہ جب پاکستان اور بھارت کے درمیان تعلقات انتہائی کشیدہ ہیں, لفظی جنگ جو ہے وہ دونوں ممالک کے سربراہان کے درمیان جاری ہے. ایک اہم ڈیولپمنٹ ہوئی ہے برطانیہ میں, لندن کے اندر ایک ٹریک ٹو انگیجمنٹ ہوئی ہے پاکستان اور بھارت کے درمیان, جس میں پاکستان کی جانب سے ISI کے سابق سربراہ جنرل اسد درانی, جنرل احسان الحق اور اس کے علاوہ آزاد کشمیر سے سردار امجد یوسف اور ارشاد محمود نے شرکت کی, جبکہ بھارت کی جانب سے اس ٹریک ٹو انگیجمنٹ میں شریک تھے را کے سابق چیف AS دولت صاحب, اور اس کے علاوہ ایئر وائس مارشل کپل کاک بھی اس میں موجود تھے, اور سری نگر سے شجاعت بخاری اور شفاعت صاحب نے اس میں شرکت کی. اور اس ٹریک ٹو انگیجمنٹ کے اندر جو ڈائلاگ ہوئے ہیں اس میں برطانیہ کے اندر پاکستان اور بھارت کے ہائی کمشنر کے حکام بھی اس میں موجود تھے. لندن میں یہ انگیجمنٹ ہوئی ہے. کتنی امپورٹنٹ ہے موجودہ حالات میں یہ ٹریک ٹو ڈائیلاگ کی جو انگیجمنٹ ہوئی ہے, اس پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں. ہمارے اسٹوڈیو میں ہمیں جوائن کر رہے ہیں لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ امجد شعیب صاحب, دفاعی تجزیہ کار ہیں, جبکہ ہمیں بھارت سے جوائن کر رہی ہیں رجیکا تلوار, سینئر صحافی ہیں. سب سے پہلے بڑھیں گے امجد شعیب صاحب کی جانب. امجد شعیب صاحب, کیسے دیکھ رہے ہیں موجودہ جو حالات ہیں پاکستان اور بھارت کے درمیان؟ اس وقت آپ دیکھ رہے ہیں حالات کافی زیادہ کشیدہ ہیں. مقبوضہ کشمیر کے اندر بھارتی مظالم کو جاری 64 روز ہو چکے ہیں. ان حالات میں ٹریک ٹو انگیجمنٹ جو ہوئی ہے, اور اس میں جو 3 بیسیکلی تجاویز دی گئی ہیں, ایک تجویز یہ دی گئی ہے کہ انڈیا اور پاکستان فوری طور پر مذاکرات شروع کریں, اور دوسری اس میں یہ تجویز آئی ہے کشمیریوں کی رائے شامل کی جائے, آزاد کشمیر اور مقبوضہ کشمیر کے رہائشیوں سے رائے لی جائے کہ کیا ہونا چاہیے, اور تیسرا جو ہے نئی دہلی سری نگر کے ساتھ فوری طور پر مذاکرات شروع کرے. تو کیسے دیکھتے ہیں اس ڈیولپمنٹ کو آپ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے, میرا اپنا جو تجربہ ہے وہ یہ ہے کہ ٹریک ٹو ڈائیلاگ ہیں, ان کے چونکہ اس میں پبلک کی اپنی انوالومنٹ نہیں ہوتی, کشمیریوں کی پوری رائے شامل نہیں ہوتی, اور کچھ انڈیویجولز بیٹھ کے آپس میں بات کرتے ہیں جن کی کوئی آفیشیل اوبلیگیشنز نہیں ہیں, کمٹمنٹ نہیں ہے, دے آر ناٹ ریپرزینٹنگ اینی گورنمنٹ, تو یوزلی یہ بے نتیجہ رہتے ہیں. اس میں بات چیت تو بہت ہو جاتی ہے, کچھ پرپوزلز بھی سامنے آتی ہیں, لیکن کیا ٹریک ٹو میں بیٹھے ہوئے لوگوں کو کسی نے امپاور کیا ہے, ان کو کوئی اتھارٹی دی ہے کہ آپ کسی چیز کے اوپر یس اور نو کر کے آئیں وہاں پہ؟ تو یہ چیز نہیں ہوتی, جس کی وجہ سے میں سمجھتا ہوں کہ اس میں ہمیشہ کچھ نہ کچھ کمی رہتی ہے اور نتیجہ بالآخر کچھ نہیں نکلتا. اب صورتحال یہ ہے کہ اس وقت ٹریک ٹو کے چکر میں پڑنے کی بجائے 2 بڑی امپورٹنٹ چیزیں. ایک تو یہ کہ کشمیر میں اس وقت جو ایک انسانی جانوں کا نقصان ہو رہا ہے, جو لوگ وہاں پہ زخمی ہو رہے ہیں, جو مارے جا رہے ہیں, اور ایکسیسز ہیں بہت زیادہ ہیومن رائٹس کے اگینسٹ, پہلی تو چیز یہ ہے کہ وہ فوراً بند ہونا چاہیے. اگر آپ وہ بند نہیں کرتے تو میں سمجھتا ہوں کشمیر میں پہلی بات تو یہ کہ نفرتیں بڑھیں گی. دوسری چیز یہ کہ تجربے نے بتا دیا کہ آج 2 مہینے سے اوپر ہو گیا ہے, اور آپ جتنا بھی تشدد کر رہے ہیں وہ آگے سے ریاکشن آ رہا ہے, یہ نہیں ہوا کہ ریاکشن ختم ہو جائے. سو میرا خیال ہے کہ ایک تو گراؤنڈ ریالٹی کو سمجھ کے تو لوگوں کے ساتھ یہ بربریت بند کرنی چاہیے. بہت زیادہ فروٹفل نہیں اس وہ نہیں ہے, اس کو ایک تو یہ بربریت بند کرنی چاہیے. دوسری طرف یہ ہے کہ ایک سیریس ڈائیلاگ جو ہے وہ جس میں کشمیریوں کو بھی شامل کر کے انڈیا اور پاکستان کے درمیان ہونا چاہیے, گورنمنٹس کو کرنا چاہیے.
गवर्नमेंट्स अपनी जिम्मेदारी उतार के तो ये दाएं बाएं के लोगों के कंधों पे फेंक के फारिग हो जाती हैं, तो बात कहीं नहीं जाती। ये मैं समझता हूं कि ये वक्त को जाया करने वाली एक्सरसाइज है, उसकी बजाय एक सीरियस डायलॉग बहुत ज़्यादा होपफुल नहीं है। रजिका, आप कैसे देखती हैं इस अहम डेवलपमेंट को, एक अहम मौके पे जब पाकिस्तान और भारत के ताल्लुकात काफ़ी ज़्यादा कशीदा हैं? समर, मैं जनरल साहब के साथ बहुत ही एहतराम करते हुए मैं मुत्तफिक नहीं हूँ कि ट्रैक टू डिप्लोमेसी जो है वो कामयाब नहीं है। जनरल साहब को याद होगा कि कारगिल के दौरान भी ट्रैक टू डिप्लोमेसी जनरल मुशर्रफ की जब चल रही थी आपके यहाँ टेन्योर था, तब ट्रैक टू डिप्लोमेसी जरूर बैक एंड पर स्टार्ट हुई थी और उससे हमें फायदा जरूर हुआ और खुद होता भी है। आप जर्नलिस्ट हैं, मैं जर्नलिस्ट हूँ, और आप और मैं आपस में ये चीज जरूर एग्री करते होंगे कि किसी ना किसी सतह पर आप और मैं और हमारे जैसे और भी जर्नलिस्ट जो हैं वो ट्रैक टू में डायरेक्टली या इनडायरेक्टली छोटे बड़े लेवल पर इन्वॉल्व होते हैं, क्योंकि ये एक पीस इनिशिएटिव है और हमें इसको सपोर्ट इसलिए करना चाहिए। एज जर्नलिस्ट हमें सपोर्ट इसलिए करना चाहिए क्योंकि ये पीपल टू पीपल कॉन्टैक्ट को बढ़ावा देने का एक इनफॉर्मल लेकिन एक बहुत ही इफेक्टिव तरीका है। और दूसरी बात ये है कि इसमें जो आपने 3 तजावीज का जिक्र किया, उसमें सबसे लास्ट में जो तजवीज दी गई वो सबसे इम्पोर्टेंट है मेरे ख्याल से, और उसको सबसे ऊपर रखना चाहिए डिस्कशन के टेबल पर, कि नई दिल्ली और श्रीनगर के दरमियान जो है मुज़ाकरात शुरू हों। तो लेकिन रजिका, बात तो वही है कि इन तजावीज को इन तजावीज का दोनों हुकूमतों की जानिब से कंसिडर किया जाना असल इम्पोर्टेंट बात है। जी बिल्कुल कंसिडर। देखिए, सबसे पहली बात तो ये है कि ये जो ट्रैक टू का, मुझे तो कोई इल्म नहीं है कि ट्रैक टू का कोई मुलाकात हुई है, लेकिन हुई है। मेरे सोर्सेस से कहना, तस्वीर भी हमारे इस मीटिंग की पिक्चर भी हमारे जो है वो स्क्रीन पे चल रही है, तस्वीर भी मेरे पास मौजूद है इसकी। आपका सोर्स और आपकी इंफॉर्मेशन को मैं उस पर मुझे कोई शक नहीं है। आप जाहिर है आई एम 100% श्योर कि ये हुई है। बिल्कुल बिल्कुल जी बिल्कुल ठीक है। मैं ये अर्ज कर रही हूँ कि मैं नहीं जानती इसके बारे में कैसी हुई है मुलाकात कोई, क्योंकि अखबारों में या कहीं किसी भी मीडिया में कोई खबर नहीं आई, तो हम जब तक खुद अपनी आंखों से नहीं देख लेते, तो आदत है ये भी एक ढीठ होता है ना जर्नलिस्ट, जब तक खुद ना देखे तब तक एतबार नहीं करेगा। तो ये है कि मैंने ऐसा सुना पड़ा कहीं नहीं, आप कह रहे हैं तो नहीं, ये कहीं रिपोर्ट नहीं हुआ, ये एक्सक्लूसिवली हम इस शो में ही ये न्यूज़ जो है वो दे रहे हैं। ये ट्रैक टू होता भी ऐसे ही है, उसकी कामयाबी होगी भी तभी होगी अगर वो पब्लिक डोमेन में ना आए। बिल्कुल। तो मैं ये अर्ज कर रही थी कि ट्रैक टू जो है ये अगर इनकी ये हुई है, और अगर ये तजावीज 3 तजावीज जो आपने जिक्र किया, अगर ये दोनों मुमालिक की हुकूमतों के सामने पेश होती है, तो जो आखिरी तजवीज है वो सबसे अहम है, और वो ये है, उसको डिस्कस करना सबसे अहम है कि दिल्ली और श्रीनगर के दरमियान मुज़ाकरात शुरू किए जाएं। तो मैं यहाँ पर यह अर्ज करना चाहती हूँ कि दिल्ली ने तो भरपूर कोशिश की, श्रीनगर जाकर अपनी एक वफद लेकर गए और वहां पर उन्होंने कोशिश की कि मुलाकात की जाए। अब भाई कोई दरवाजा आपके खटखटाए, आप दरवाजा ना खोले तो आप क्या करेंगे? कितनी देर खटखटाकर वहां से वापस आएंगे? उनको कोल्ड शोल्डर उस पे तो कश्मीरियों के भी कंसर्न है कि एक और तरीके से राजनाथ सिंह साहब ने कह दिया जी मैं फलां जगह पर मौजूद हूँ, जिसने आना है मुज़ाकरात के लिए आ जाए। उस पे तो कश्मीरियों के कंसर्न भी हैं कि कुछ तरीक़ाकार ठीक नहीं है। जिन्होंने एक उनमें से गए हैं जो जाके जिन्होंने दरवाजा भी खटखटाया। बहुत सालों की एक फ्रॉस्ट है, ये बर्फ भी नहीं है, ये एक फ्रॉस्ट है बहुत सालों की जो जमी हुई है। इसको हमें प्यार, मोहब्बत और एतबार और एहतराम की गरमाइश से इसको पिघलाना होगा, और ये अभी धीरे धीरे दोबारा से रिज्यूम हो रही हैं चीजें। दुख की बात है कि हम दोबारा थोड़ी देर चलते हैं आगे, अंग्रेजी वाली बात है, वी टेक 1 स्टेप फॉरवर्ड एंड 2 स्टेप्स बैकवर्ड, वो करते हैं। तो जो किया कराया उस पर अपने हाथों से हम दोनों मिलकर पानी फेर देते हैं। तो अब दोबारा रिज्यूम हुई है, तो उम्मीद रखें पॉजिटिव इसका रिजल्ट कोई निकलेगा। ठीक, हमारे साथ रहेगा रजिका। हमें यहाँ एक ब्रेक लेनी है, वापस आकर हम डिस्कस करते हैं कि दोनों ममालिक की गवर्नमेंट्स जो हैं वो क्यों इस तरह की तजावीज़ को कंसीडर नहीं करती हैं। बात करेंगे ब्रेक के बाद।
वेलकम बैक नाजरीन। ट्रैक टू इंगेजमेंट्स पाकिस्तान और भारत के दरमियान 8 के करीब मुख्तलिफ फोरम से चल रही हैं और सबकी तजवीज़ तकरीबन यही है कि पाकिस्तान और भारत को मुज़ाकरात फौरी तौर पर शुरू करने चाहिए, लेकिन दोनों ममालिक की जानिब से अभी तक मुज़ाकरात के बाज़ाब्ता शुरू होने का कोई इम्कान नज़र नहीं आ रहा। पाकिस्तान ने 2 कोशिशें की। पाकिस्तानी सेक्रेटरी हारजा ने भारतीय मनसब को 2 खतूत लिखे जिसमें मुज़ाकरात की दावत दी गई, लेकिन भारत की जानिब से यह कहकर टाल दिया गया कि सिर्फ मुज़ाकरात कश्मीर पर नहीं होंगे, कश्मीर पर बात नहीं की जाएगी, बल्कि बात होगी तो दहशतगर्दी पर होगी। अमजद शोएब साहब क्या देखते हैं, मुस्तकबिल क्या देखते हैं डायलॉग से आप? जो मोहतरमा कह रही थी, मैं उनकी बात बहुत सारी से मुत्तफिक हूँ, लेकिन बाज़ चीज़ों पे मैं मसलन जनरल मुशर्रफ के दौर की ट्रैक टू की डिप्लोमेसी की बात की जाती है, और वो एक थी जो कि बड़े मैं समझता हूँ उसमें कंसिस्टेंसी रही, बड़े लंबे वक्त के लिए वो ट्रैक टू चलती रही। और जनरल मुशर्रफ चूँकि एक डिक्टेटर थे, आंसरेबल नहीं थे उस तरह कौम को, तो वो कुछ स्टेप्स ले गए, लेकिन 8 साल उनका भी इसी तरह गुजर गए। हुआ ये कि जब वो किताब छपी खुर्शीद कसूरी की और बाहर आई बातें, तो पता ये चला कि हमारी पार्लियामेंट में और पाकिस्तान के अवाम में और कश्मीरी अवाम में उन प्रपोजल्स की जो ट्रैक टू के थ्रू उन्होंने की, उनकी कोई भी एक्सेप्टेबिलिटी नहीं। बिल्कुल। यहाँ पे जो रिएक्शन मैंने बहुत सारे लोगों से जो डिस्कस किया, एनालिस्ट से भी और जर्नलिस्ट वगैरह लोगों से, एंड दे वर डिसअपॉइंटेड कि जनरल मुशर्रफ के वक्त में जो ट्रैक टू की गई, अगर ये हो जाता हल तो दैट वुड हैव बीन ए डिजास्टर। अच्छा, अब अगर ये सूरत हाल यहाँ पे कल को निकले, और इसलिए कि ट्रैक टू पीपल आर नॉट आंसरेबल टू एनीबॉडी, ना वो इलेक्ट हुए हैं, वो मैंडेट नहीं होता, वो अपने तौर पे जाके बातें करके तो जो भी प्रपोजल लेके आए, मे बी टू द बेस्ट ऑफ देयर एबिलिटी, बेस्ट ऑफ देयर अंडरस्टैंडिंग वो करते हों, विद वेरी गुड इंटेंशंस करते हों, सब कुछ है, लेकिन चूंकि उसको ऑफिशियल या पब्लिक एक्सेप्टेबिलिटी का कोई सर्टिफिकेट उनके पास नहीं है, दे आर नॉट इलेक्टेड पीपल, तो नतीजा ये निकलता है कि बहुत सारे वक्त के बाद भी आप फिर वहीं आ जाते हैं। मैं ये सवाल करता हूँ कि आफ्टर ऑल 2 हुकूमतों को आपस में बातचीत करने में तकलीफ क्या है, मसला क्या है, क्यों नहीं करते ये बात? अगर ख्वाहिश है मसला हल करना है तो यार तुम ट्रैक टू के उन लोगों को जो ख्वार कर रहे हो, भगा रहे हो दाएं बाएं, उसकी बजाय खुद बैठो, बात करो और मामले को हल करो। आप तमाशा बना के बैठ जाते हैं कि जी वो फलां बात कर लेगा, फिर एक और आ जाएगा रेस्क्यू वाले। 2 खतूत तो लिखे हैं सेक्रेटरी हारजा साहब ने भारतीय, देखो ना, अभी ये रेस्क्यू वालों ने कोई स्पॉन्सर किया, पता नहीं क्या ये रिसोर्स वालों ने, रिसोर्स कल कोई और स्पॉन्सर करके ले आएगा, यहाँ पे एक खिचड़ बप्पा बन जाएगा, वो जो कोई कुछ सुना रहा होगा, कुछ सुना रहा होगा कि ये 2-3 अदारे लगे हुए हैं इस काम पे। बात ये है कि जिनको हमने वोट दिए, जिन लोगों की जिम्मेदारी है, जिनको पब्लिक ओन करती है, ठीक, वो क्यों नहीं हिलते? ठीक, चले वो दोनों तरफ बैठे हुए लोग हैं, वो हिले, वो उनको वो तमाशा देख रहे हैं बैठे और समझ रहे हैं कि जी हम इसी तरह हल कर लेंगे और हो जाएगा ट्रैक टू से, वो तो कुछ नहीं होता। और मुशर्रफ वाला जो है वो तो कंडेमनेशन होती नहीं है मुशर्रफ के जाने के बाद। ठीक, एक आदमी हुकूमत में बैठा होता है, वो हवा नहीं लगने देता, लेकिन बाद में किसी ने उसको ऑन नहीं किया। रजिका, क्या भारत में क्या सेंटीमेंट्स है? पाकिस्तानी सेक्रेटरी हारजा ने 2 खतूत लिखे भारतीय सेक्रेटरी हारजा को कि वो आए इस्लामाबाद में मुज़ाकरात करें, कश्मीर पर बातचीत करें, जो कि दोनों ममालिक के दरमियान जो बोन ऑफ कंटेंशन है वो कश्मीर है, उस पर बात नहीं होगी तो मसला हल नहीं होगा किसी भी सूरत में। तो क्या वजह क्या है, क्यों भारत जो है वो मुज़ाकरात नहीं करना चाह रहा कश्मीर के मामले पर? समर, कश्मीर के ऊपर बात करने के लिए इनवाइट किया गया है और इंडिया का स्टांस बहुत क्लियर है, और इस गवर्नमेंट ने बहुत ही अपना ये स्टांस और वाजे कर दिया है कि हम एक तो आपके साथ पूरा एक वेल राउंडेड जो है डिस्कशन करेंगे सिक्योरिटी और टेररिज्म के ऊपर, अकेले कश्मीर के ऊपर नहीं करेंगे, क्योंकि कश्मीर जो है वो हिंदुस्तान की सिक्योरिटी और टेररिज्म के एक बड़े लार्जर कॉन्टेक्स्ट का एक हिस्सा है। इसके अलावा और भी बहुत सारी बातें करने को, जबकि पाकिस्तान जो है वो बिल्कुल ही एक बहुत ही लेजर फोकस्ड डिस्कशन का टॉपिक रखना चाहता है। कश्मीर जैसे और कोई चीज अहम है ही नहीं। बोन ऑफ कंटेंशन तो कश्मीर है। आज पाकिस्तान और भारत अगर हरीफ है तो कश्मीर की वजह से बेसिकली। नहीं, बिल्कुल ठीक, आप जा फरमा रहे हैं, लेकिन इसके अलावा दूसरी चीजों को नजरअंदाज नहीं किया जा सकता ना। जैसे बॉम्बे के अटैक्स जो हुए, क्या वो बोन ऑफ कंटेंशन नहीं है? तो इसी तरीके दूसरी चीज जो है, आपके सवाल पूछने से पहले मेरे जहन में आ रहा था कि मैं जनरल साहब से एक सवाल ये पूछना चाहती हूँ कि जनरल साहब, आपने बहुत अच्छी सलाह दी है कि जो हुकूमतें हैं इनको क्या तकलीफ है, ये क्यों नहीं आपस में बैठ के बातें करती और मसले का जो सोल्यूशन है उसको ढूंढने की कोशिश क्यों नहीं करती? क्योंकि अल्टीमेटली यही अपने
ممالک میں اپنی اپنی جو ہے الیکٹریٹ اس کو آنسریبل ہیں اور لوگوں کو دائیں بائیں ادھر ادھر بھگاتے ہیں. ان لوگوں کو جن کی کوئی پولیٹیکل مینڈیٹ نہیں ہوتی ان کو انوالو کر لیتے ہیں. آئی انٹائرلی اگری ود یو سر. لیکن سر میرا ایک آپ سے میرا ایک سوال ہے. میں بہت ہی احترام کے ساتھ سر یہ سوال پوچھنا چاہتی ہوں. نتھنگ پرسنل. میں ایک انسٹیٹیوشن کو کوشچن کر رہی ہوں, آپ کو پرسنلی نہیں کر رہی. آپ پاکستان کی فوج سے تعلق رکھتے ہیں سر. ایک بھارتی ہونے کے ناطے مجھے کائنڈلی یہ سمجھا دیں کہ پاکستان کی فوج کے رہتے حکومت کے ساتھ بات کرنے کا کوئی فائدہ بھی ہے سر؟ کیونکہ پیچھے سے ریموٹ کنٹرول کہیں اور ہے, ساری حکومتیں آتی ہیں جاتی ہیں, وہ ڈمیز کی طرح بیٹھ جاتی ہیں. کیا ٹریک 2 سے بھی زیادہ یوز لیس ہوگی؟ دیکھیں یہ آپ کا سوال نامناسب اور پروپیگنڈا کی بنیاد پہ ہے. 8 سال جنرل مشرف ہیڈ آف دی آرمی آپ سے بات کرتا رہا. ہی واز دی آرمی چیف. یہ کہنا میں سمجھتا ہوں بالکل زیادتی ہے کہ آرمی یہ نہیں چاہتی, کیونکہ 8 سال تو مشرف تھا ہیڈ آف دی اسٹیٹ اور وہ بات کرتا رہا, اور آپ اس کو بھلا کے یہ پروپیگنڈے کے اوپر آ جاتے ہیں, بھلا کے اس کو. اور آپ کی گورنمنٹ, دیکھیے میں ایک چیز عرض کروں آپ کو, پاکستان آرمی جو ہے, پاکستان آرمی, میری میں آپ کو انٹرپٹ کر رہی ہوں, ایک سیکنڈ دیجیے. جی مشرف کے ساتھ باتیں ڈیسائسو رہی بھی اسی وجہ سے کیونکہ وہ آرمی کا آدمی تھا. وہی تو کہہ رہا ہوں میں, آرمی بات کرنا چاہتی ہے. مشرف تبھی بات کر رہا تھا کہ آرمی بات کرنا چاہتی ہے. یہی تو میں آپ کا دیکھیں نا سوال جو ہے, انڈیا he is not given free hand. He has the best intentions towards India. نہیں اس دور میں جو جنرل صاحب بات کر رہے ہیں وہ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ مشرف صاحب جب تھے تو آرمی کا. آپ بڑی محترم ہیں, میرے لیے چھوٹی بہنوں کی طرح ہیں. کاش آپ ادھر کبھی آئیں تو آپ سے ملاقات بھی ہو. آپ چھوٹی بہنوں کی طرح ہے, اتنے مہذب طریقے سے بات ہو رہی ہے, میں بڑی خوش ہوا ہوں. لیکن میں ایک چیز عرض کروں کہ یہ پروپیگنڈا ہے. آپ ذہن میں رکھیے کہ ہمارے پاس بہت شارٹ ہے, آرمی تو بہت زیادہ اس چیز کے اوپر کرتے ہیں شارٹلی. بالکل ہمارے پاس ٹائم کم ہے, آنسر کر دیں, آپ رسپونڈ کر دیں. جی پلیز آپ رسپونڈ کر دیں اس پہ کوئکلی. پھر میں یہی کہہ رہا ہوں کہ آپ دیکھیں گے کہ پاکستان آرمی کبھی اس معاملے میں رکاوٹ نہیں ہوگی. ہم اپنی گورنمنٹ کو صرف یہ کہتے ہیں کہ آپ کشمیر کے مسئلے کو پرائرٹی دیں. جہاں آپ دہشت گردی کا کہتے ہیں بالکل اس سے بات بھی, اس پہ بھی بات ہو. اور خاص طور پہ کل کے حساب سے جو 8 سال سے انڈیا یہاں پہ کروا رہا ہے دہشت گردی, میں سمجھتا ہوں اس پہ بڑی بات ہونی چاہیے. بہت تباہی ہوئی, ہمارے ہزاروں لوگ مارے گئے جن کا خون انڈیا کے کندھوں پہ ہے. بہت شکریہ جنرل صاحب, اور وہ بھی بات ہونی چاہیے, ضرور ہونی چاہیے. امجد شعیب صاحب میں شو میں جوائن کرنے کے لیے, اور رچیکا تلوار ہمیں بھارت سے جوائن کر رہی تھی. بہت شکریہ آپ دونوں معزز مہمانوں کا. ناظرین, ٹریک ٹو ڈپلومیسی جو ہے یہ ایک, اس کی بھی اپنی جگہ اہمیت ہے, لیکن سب سے اہم بات یہ ہے کہ دونوں ممالک کی حکومتیں جب براہ راست آ کے مذاکرات کریں گی تو تب ہی معاملہ آگے بڑھے گا. آج کے شو میں اتنا ہی, اجازت دیجیے, اللہ حافظ.